سنیے جناب، میں آپ سے گزارش کروں، دو کانسٹیچوئنسی میں 70% میرا کشتواڑ میں پڑتا، 30% دبا. مجھے آپ اتنا بڑھائیے، مجھے بیوقوف مت بنائے مسٹر شکتی جی، آر ایم ایل اے. ڈی سی ڈوڈا کے ساتھ مل جل کے جو بیکورڈ ایریا ڈیولپمنٹ کا پیسہ تھا وہ ڈوڈا اسٹیڈیم میں لگا دیا. یہ کریڈیبلٹی ہے آپ کی سرکار کی، یہ اکاؤنٹبلٹی ہے آپ کی سرکار کی، یہ ای گورنس ہے آپ کی سرکار کی. پتا نہیں تھا کیا یہ پیسہ دور دراز ایریا میں لگے گا یا کہ اسٹیڈیم بنانے میں لگے گا. ہمارا آدمی سڑک کے بغیر، بریگل پاس کے بغیر آپ شہروں میں یہاں پہ تھوڑے اور بنائیں، اس کو کہیں آپ ترقی کر رہے ہیں؟ کیا ترقی کر رہے ہو؟ آپ کو خدا گلے سے پکڑے گا. بلا تکون ہوں بیما جب کے فیس میر لائی پھر کھلا ہوا حدیث پاک ہے. آپ مجھے بتائیے مجھے جناب صاحب محترم، سر اس نے ایک پہاڑ توڑ دیا، ایک پہاڑ اس نے توڑ دیا ڈوڈا میں، وہاں کرشر لگا ہے، آج رات کو کرشر چلا رہا ہے. ذرا انکوائری کریے کہاں لال سنگھ. کہا لال سنگھ نے میرے دو بزرگوں کے مکان گرائے. جب میں اصل خطرے میں آپ کی بتاؤں گا، میرے ساتھ مت لگائیے میرے ساتھ. کیا بات کر رہے ہیں سرکار؟ جناب ہمارا ناٹ اے منسٹر، یہ منسٹر ہے. جواب میری بات کر رہا ہے، کیا یہ منسٹر ہے؟ سنیے صاحب، میرے کیا یہ منسٹر ہے؟ نہیں کریں گے بول دیے بول سر. سر کون ٹیک پرسنبل آنریبل اسپیکر صاحب، دیکھیے جاوید صاحب جواب دینے کے لیے میں بیٹھ جاؤں گا، مجھے آدر ہے.